ਕੁਛ ਉਂਝ ਵੀ ਰਾਵਾਂ ਔਖੀਆਂ ਸਨ, ਕੁਛ ਗਲ ਵਿੱਚ ਗਮਾਂ ਦਾ ਤੋਕ ਵੀ ਸੀ। ਕੁਛ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਸਨ, ਕੁਛ ਸਾਨੂੰ ਮਰਨ ਦਾ शौक भी सी। वेलकम टू ब्यूटी विद नॉलेज। और जी आज मैं इस पॉइंट को लेकर आई हूँ। ये पॉइंट बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के फ़ायदे देने वाला है। आपकी ना सिर्फ ज़िंदगी को बेहतरीन बना देगा बल्कि बहुत सी परेशानियाँ जो कि इंसान के बस में नहीं होती उन्हें एक सेकंड में ख़त्म कर देगा। तो जी वेलकम टू ब्यूटी विद नॉलेज। और जी आज हम उन रवैयों के बारे में, उन सोचों के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव इम्पेक्ट कर रही हैं, जिसकी वजह से ना सिर्फ घरों के घर तबाह हो रहे हैं बल्कि बहुत सी बच्चियों के घर जो हैं वो तबाह हो रहे हैं, बल्कि बसने से पहले ही वो बेचारियाँ उजड़ के रह जाती हैं और बहुत ही माँ बाप के लिए भी परेशानी का बायस बनती हैं, मुआशरे के लिए भी परेशानी का बायस बनते हैं और भी बहुत सी परेशानियाँ और बहुत सी तकलीफ़ें हैं जो कि उन्हें फ़ेस करनी पड़ती हैं। तो जी जब इंसान नेगेटिव सोच या कोई किसी की बात हमारे जहन में फंस जाती है तो वो निकलने का नाम ही नहीं लेती, और जब वो निकलने का नाम नहीं लेती तो हमारे जो स्ट्रेस लेवल है वो बढ़ जाते हैं। जो स्ट्रेस लेवल बढ़ जाते हैं तो एंजाइटी बढ़ जाती है, एंजाइटी बढ़ती है तो हमारा स्टमक पे अपसेट होता है, हमारा स्टमक अपसेट होता है तो हमारा जो ब्रेन है वो डैमेज होता है। जब ब्रेन में डैमेज स्टार्ट होता है तो इलेक्ट्रोलाइट्स जो हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स जब डिस्टर्ब हो जाते हैं तो ब्रेन ट्यूमर और ब्रेन हेमरेज जैसी बीमारी जो है वो हमारे घर में आ जाती है। तो ये एकदम से आने वाली बीमारी नहीं होती, इसके पीछे पूरी ज़िंदगी हमारी मौजूद होती है, जो कि हम बचपन से लेके जवानी, जवानी से लेके बुढ़ापे तक अगर हम कुछ नेगेटिव चीज़ें या नेगेटिव थॉट्स या नेगेटिव सोचें हमारे जहन में फंस रही हैं तो वो फंस के हमें इस लेवल तक ले आती हैं कि वो हमारी बॉडी के ऊपर बहुत ही नेगेटिव उनका असर हो जाता है, जिसकी वजह से हम अपने आप को उन चीज़ों से निकाल नहीं पाते और उन्हीं में फंसे रह जाते हैं और बहुत ही हमारे जो बॉडी और हमारा ओवरऑल जो मैकेनिज़्म है वो डैमेज हो रहा होता है। लेकिन इसमें हमारी गलती भी नहीं है, हम क्या करें जब हमें पता ही नहीं है कि हमने करना क्या है। हम तो वही चीज़ों पे चल रहे हैं जो हम शुरू से देखते आ रहे हैं, जो हमारे बड़ों ने की, जो हमने उनमें देखी, वही चीज़ें हम लेके चल रहे होते हैं। हमें सोल्यूशन की तरफ नहीं हम जा रहे होते कि इस चीज़ का सोल्यूशन क्या है, इस चीज़ का हल क्या है। यानी कि अभी आपने जैसे सुना, जैसे मैंने कहा कि कुछ शहर के लोग भी जालम सन, कुछ सानू मरन दा शौक भी सी। तो शहर के लोग तो हमें दुखी कर रहे होते हैं, हम तकलीफ़ें दे रहे होते हैं या हमारे लिए परेशानियां कर रहे होते हैं, या वो अपने हिसाब से एक्ट कर रहे होते हैं। ये भी ना ये भी नहीं कह सकते कि वो जानबूझ के कर रहे होते हैं। शायद उनकी नेचर, उनकी भी डेवलपमेंट ऐसी हो चुकी होती है जो कि हमारे खिलाफ, हमारी सोच के खिलाफ जा रही होती है। वो लोग तो अपने हिसाब से रिएक्ट कर रहे होते हैं, उन्होंने तो वही करना है जो वो करेंगे। लेकिन हमने अपने लिए तो बेहतरी चाहनी है ना, हमने अपने लिए तो बेहतर करना है ना, तो हम अपने आप के साथ क्यों उनकी नेगेटिव थॉट्स को अपने ऊपर उसका ज़्यादा इफ़ेक्ट लें, जिसकी वजह से हमारी ना सिर्फ हेल्थ ख़राब हो बल्कि जब हमारी हेल्थ ख़राब होगी तो ज़ाहिर बात है ओवरऑल हमारी पूरी जो फैमिली है वो डिस्टर्ब होगी। जब फैमिली डिस्टर्ब होगी तो ज़ाहिर बात है हमारी हेल्थ पे ज़्यादा उसका इफ़ेक्ट आएगा। जब हमारी हेल्थ पे ज़्यादा उसका इफ़ेक्ट आएगा तो हम मज़ीद बीमारियों में चले जाएंगे, मज़ीद घर के माहौल ख़राब होंगे, स्ट्रेस का लेवल जो है वो हाई रहेगा। मियाँ की बीवी से नहीं बनेगी, बीवी की मियाँ से नहीं बनेगी, बच्चों की माँ बाप से नहीं बनेगी, माँ बाप बच्चों को नहीं समझ सकेंगे। और वो रोज़मर्रा के काम और वो जो जहाँ पे हमें अलर्ट रहना है, जहाँ पे हमें तवज्जो देनी है, जहाँ पे हमें अपनी अच्छे पॉजिटिव इफ़ेक्ट दे सकते हैं हम, वो वहाँ से हमारी सोचें चली जाएंगी। हम अपनी ही सोचों में यानी कि अपने ही दिमाग के बातों में हम फंसे रहेंगे, वही नेगेटिव थॉट्स हमें अंदर ही अंदर खाती जाएंगी और हमारी जो बॉडी है उसके ऊपर नेगेटिव इम्पेक्ट आ जाएगा, जिसकी वजह से हमारी हेल्थ डैमेज हो जाएगी। हेल्थ हमारी डैमेज होगी तो हमें फिर कौन संभालेगा या कौन हमें उस चीज़ से निकालेगा। अक्सर हजरात को देखा है जो कि खड़ूस बन चुके होते हैं, जो कि ज़िंदगी से दूर हो चुके होते हैं, जिनके हंसी खुशी गेमिंग हर तरह से वो ज़िंदगी से दूर हो जाते हैं। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने काम को फोकस किया होता है, बस काम काम और दिन रात करेंगे हम काम, जिसकी वजह से ख़वातीन जो होती हैं वो बेचारियाँ स्ट्रेस में आ रही होती हैं। वो अपने हस्बैंड से चाह रही होती हैं कि वो उनके लिए अच्छा एक माहौल क्रिएट करेंगे, और जो हस्बैंड होते हैं वो बेचारे अपनी बीवियों से चाह रहे होते हैं। दोनों तरफ जो आग होती है वो बराबर की लगी होती है, जिसकी वजह से एक दूसरे को समझ नहीं रहे होते। और जब एक दूसरे को समझते नहीं हैं, एक दूसरे को अंडरस्टैंड नहीं करते, सिर्फ उन नेगेटिव थॉट्स की वजह से जो उनके जहन में नफ़रत डाल रही होती है और नफ़रत बन रही होती है, और नफ़रत बनते बनते हसद बन जाती है, और हसद बनते बनते जो होती है वो जेलसी के रूप में नेगेटिव बातों के ज़रिए वो एक दूसरे को तकलीफ़ पहुंचा रही होती है। इस तकलीफ़ में हम
بعض اوقات ایک دوسرے کا دل بھی دکھا دیتے ہیں، اور ایک دوسرے کا دل دکھانے کے ساتھ ساتھ ہم اس قدر تک ایک دوسرے کو ڈیمیج کر سکتے ہیں کہ انسان نیندیں بھی پوری نہیں کر سکتا، رات کو صحیح طریقے سے سو بھی نہیں سکتا۔ جیسے ہی وہ بیڈ پہ جاتا ہے تو وہی نیگیٹو تھاٹس جو ہوتی ہیں اس کے مائنڈ میں آ رہی ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ مزید نیگیٹو ہو رہا ہوتا ہے، اور مزید نیگیٹو ہونے کے ساتھ ساتھ وہ پرفارمنس بھی نہیں دے پا رہا ہوتا ہے جو کہ ریگولر انسان یا ایک حشاش بشاش اور خوش انسان دے سکتا ہے۔ تو ایک نارمل سا اگر ہم جو ایفیکٹ ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ ہمارے رویے ہیں اگر ہم ان میں بہتری لے آئیں تو وہ نہ صرف ہمارے گھروں کے ماحول کو اچھا کر دے گی بلکہ ہماری زندگی کو بھی اچھا کر دے گی۔ لیکن ہم کیا کریں، ہمارے اپنے بس کی بات تو ہوتی نہیں ہے، جب نیگیٹو چیزیں یا نیگیٹو تھاٹس آتی ہیں تو وہ پھر چلتی ہی رہتی ہیں، ان کو ہم کیسے سٹاپ کر سکتے ہیں کیونکہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا، اور جب ہمیں معلوم ہوگا کہ ہم اسے کیسے سٹاپ کر سکتے ہیں تو ہم یقیناً اپنی لائف کو اچھا کر لیں گے۔ تو یہ دیکھیں جی، یہ اس جگہ پہ ایک پوائنٹ ہوتا ہے، یہ ہماری چھوٹی فنگر جو ہوتی ہے ہاتھ کی، اگر آپ ہتھیلی کو کھولیں تو سیدھی لائن آپ کھینچیں، سیدھی لائن سے یہ جو آپ بینڈ کریں ہاتھ کو تو ایک کریس لائن بن رہی ہوتی ہے، اس لائن تک لے کر آئیں تو یہاں پہ ایک پوائنٹ موجود ہوتا ہے جو کہ نہ صرف ہماری نیگیٹو تھاٹس کو سٹاپ کر دیتا ہے بلکہ جو نیگیٹو چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں ان کو بھی وہیں پہ سٹاپ کر دیتا ہے، اور اس کو پریس کرنے سے ہمارا موڈ اپ ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کو 1 منٹ کے لیے پریس کریں گے آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی بہت ہی جلدی سے بدل جاتی ہے، آپ کی وہ ساری نیگیٹو تھاٹس جو آپ کے ذہن میں ڈیولپ ہو رہی ہوتی ہیں، جو آپ کو مزید نیگیٹو بنا رہی ہوتی ہیں، وہ وہاں سے سٹاپ کر جاتی ہیں اور آپ کا موڈ اپ ہو جاتا ہے، آپ کو ہیپی فیل ہوتا ہے اور وہ پازیٹیو چیزیں نظر آنے لگ جاتی ہیں۔ اسی سچویشن میں جس میں آپ نیگیٹو سوچ رہے ہوتے ہیں، نیگیٹو جا رہے ہوتے ہیں اور نیگیٹو باتیں آپ کے ذہن میں آ رہی ہوتی ہیں، تو آپ دیکھیں آپ جب اس کو پریس کریں گے وہی چیزیں پازیٹیو آ جائیں گی۔ 1 منٹ کے لیے آپ نے اس پوائنٹ کو پریس کرنا ہے، اور اس کو پریس کرنے کے ساتھ دن میں 3 سے 4 دفعہ آپ اسے پریس کر لیا کریں، تو یہ نہ صرف آپ کی تھکاوٹ دور کرے گا بلکہ آپ کے نیند جن لوگوں کو نہیں آتی، انسومیا کا پرابلم رہتا ہے یا جو باتیں ہمارے ذہن میں چل رہی ہوتی ہیں ان کی وجہ سے نیند نہیں آ رہی ہوتی، تو یہ وہیں پہ سٹاپ کر دے گا۔ اگر آپ کو رات کو نیند نہیں آ رہی تو آپ اس کو 5 منٹ تک پریس کریں، درود شریف پڑھ لیں، آپ اپنے مذہب کے مطابق اگر آپ کسی اور مذہب سے ہیں، کسی اور ریلیجن سے ہیں تو آپ اس کے مطابق جو چیز آپ نے پڑھنی ہے آپ وہ پڑھ لیں، اور اگر آپ مسلمان ہیں تو آپ درود شریف پڑھیں، اللہ کا نام لیں اور اللہ کو یاد کریں، اور سمپلی اگر آپ کچھ بھی نہیں کرتے تو آپ سمپل اللہ سے باتیں کرنا شروع کر دیں، تو آپ دیکھیں آپ کو بہت ہی زیادہ ریلیکس فیل ہوگا، آپ کا مائنڈ ریلیکس ہوگا، آپ کو نیند اچھی آئے گی، اور آپ کے جو اوور آل باڈی ہے وہ بہت ہی اچھا کام کرنا سٹارٹ کر دے گی۔ اور جن لوگوں کو کانسٹیپیشن ہوتی ہے وہ اگر اس پوائنٹ کے اوپر یہ ریڈ کلر کا نشان بنا لیں، ریڈ پین سے بنا لیں، ریڈ مارکر سے بنا لیں، ریڈ کلر سے بنا لیں، یا ریڈ نیل پالش، کوئی بھی چیز آپ کے پاس اگر اویلیبل آپ اس سے بنا لیں تو اس سے بہت ہی اچھا آپ کو ریلیف ملے گا، اور جیسے ہی آپ کو سٹمک آپ کا سوتنگ ایفیکٹ لائے گا اور آپ کی جو ہیلتھ ہے وہ اچھی رہے گی، آپ کے جو سٹریس لیول ہیں وہ ڈاؤن رہیں گے، اور آپ کے سٹریس لیول ڈاؤن رہیں گے تو آپ کا جو ہائپر ٹینشن ہے وہ بھی آپ کی کنٹرول میں رہے گی، جس کی وجہ سے آپ کے موڈ جو ہے اچھے رہیں گے، آپ کے موڈ اچھے رہیں گے تو آپ کے گھر کا ماحول اچھا رہے گا، جب گھر کا ماحول اچھا رہے گا بچے اچھے رہیں گے، بیوی اچھی رہے گی، بیوی کو ہسبینڈ کی باتیں اچھی لگیں گی، ہسبینڈ کو بیوی کی باتیں اچھی لگیں گی، اور ایک گھر کا جب ماحول اچھا رہے گا تو آپ کی ہیلتھ بھی اچھی رہے گی، جب آپ کی ہیلتھ اچھی رہے گی آپ کی زندگی اچھی گزرے گی، جب اچھی زندگی گزرے گی تو بچوں کی ڈیولپمنٹ جو ہے، بچوں کی تربیت جو ہے وہ بھی اچھے طریقے سے ہو سکے گی، تو یہ سب کچھ زندگی آپ کو اچھا لگنے لگ جائے گی۔ جو لڑکے لڑکیاں نئے نئے عشق میں بیچارے ڈیمیج ہوتے ہیں یا ان کے جو دل ٹوٹتے ہیں اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی وہ کیا کریں، تو وہ اس نیگیٹو سچویشن میں جانے سے بہتر ہے کہ وہ اس پوائنٹ کو دبائیں اور اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں، اپنے آپ کو اسٹرانگ بنائیں اور اپنے آپ کو دیکھیں کہ وہ اس چیز سے بہت جلدی سے ریکور کر لیں گے۔ جیسے کوئی نیگیٹو چیز ہوتی ہے آپ کے ارد گرد یا کوئی بھی ایسا پرابلم یا کوئی بھی ایسا سٹریس کا لیول ہائی ہوتے ہیں تو آپ اگر اس پوائنٹ کو 1 منٹ کے لیے پریس کرتے ہیں تو نہ صرف یہ آپ کو بہت ہی ریلیکسنگ فیل کروائے گا بلکہ آپ کی زندگی بہت ہی اچھی ہو جائے گی۔ اس پوائنٹ کو لازمی آپ پریس کیا کریں دن میں 2 سے 3 دفعہ، اور بہت سی ایسی سوچیں ہوتی ہیں جن کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، زندگی کو ہلکا پھلکا رکھیں، آرام سے رکھیں، ہلکے پھلکے رہیں، نہ کچھ بلیفس کو زیادہ ٹائٹلی پکڑیں کہ یہ صحیح ہے اور وہ غلط ہے، سب صحیح ہوتا ہے، سب غلط ہوتا ہے، سب ایک جیسا ہوتا ہے، جس میں آپ کو آسانی ہے وہ کریں۔
خود بھی آسانیاں رکھیں اور دوسروں میں بھی آسانیاں بانٹیں. آسانیاں بانٹنے سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے، انسان کی زندگی بھی اچھی رہتی ہے اور انسان کو خوشی بھی ملتی ہے. دوسروں کو خوشی دینے سے انسان کو زیادہ خوشی ملتی ہے. اس لیے خوشیاں بانٹیں، دوسروں کی لیے آسانیاں پیدا کریں. ان کی زندگی میں اگر آپ آسانیاں پیدا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آٹومیٹیکلی آپ کی زندگی میں بھی آسانیاں پیدا کر دے گا. اپنے اسٹریس لیول کو کنٹرول کریں اور اپنے آپ کو خوش رکھیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ.